اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹک ٹاک ہمارے اس معاشرے کے لیے کینسر ثابت ہوتا جا رہا ہے میرا جسم میری مرضی کرتی بے حیا اور یہ گھٹیا میڈیا اس پر جلتے کا کام کر رہا ہے اور جیسے کہ ہم نے پہلے ہی آپ کو بتا رکھا ہے کہ یہ ایسی برائی ہے جو ایک جگہ رکنے کا نام نہیں لیتی بلکہ آگے بڑھتی جاتی ہے اور اب ایسا وقت آن پہنچا ہے کہ ٹک ٹاک پر ہی پاکستانی کلچر کو تہس نہس کر کے رکھ دیا ہے پاکستان کو ریپریزنٹ کرنے والے لوگ اور گھٹیا خواتین اپنی نازیبہ ڈریسنگ اور بکواسات کو لے کر اس پر وائرل ہونے کی کوشش میں ملک کو بھی بدنام کر رہی ہیں اور کسی نہ کسی خاص ایریا کو بھی یہ خاتون بھی انہی میں سے ایک ہیں ان کے متعلق کون نہیں جانتا مسئلہ ان کی بغیرتی سے ہمیں صرف اتنا ہے کہ یا تو بغیرتی کریں یا مسلمانوں والا لباس پہنیں اس لباس کو پہن کر اپنے باڈی پارٹس کو اس طرح الگ الگ کر کے دکھانا ان کی دماغی غلاظت کو ظاہر کرتا ہے اور دنیا کے سامنے پورے پاکستان کا اور پردہ کرنے والی خواتین کا گھٹیا امیج سامنے آتا ہے ہم پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ آوارہ معاشرے کی ان خواتین سے ہمیں صرف اتنا سا مسئلہ ہے کہ یہ ہماری پوری کمیونٹی کو ریپریزنٹ کرتے ہیں کیونکہ یہی لوگ وائرل ہوتے ہیں اصل چہرہ ہمارے ملک کا ہماری وہ باپردہ بہنیں ہیں جن کو ہم ہمیشہ سلام عقیدت پیش کرتے رہتے ہیں لیکن ایسی بغیرت خواتین اس معاشرے کو نہ صرف اس بے حیائی کی طرف مبذول کروانے میں پوری طرح تیار ہیں بلکہ وہ اب باپردہ خواتین کو بھی اس طرف لانے کے لیے ایسے ہیلے ہتھ کنڈے استعمال کرتی ہیں تو ہم نے ان کے خلاف میرا جسم میری مرضی کرنے والیوں کے خلاف اور اس دجالی میڈیا کو آپ کے سامنے ایسے ہی ایکسپوز کرنا ہے تو ہمارا ساتھ دیجئے ہمیں سپورٹ کیجئے اور جو وہ میرا جسم میری مرضی کرنے والیوں کی اولادیں ہیں وہ چاہے ہماری مخالفت کریں ہمیں کوئی فکر نہیں لیکن آپ کا ایک پیارا سا کمنٹ ہمارے اندر جان ڈال دے گا کہ ہم نئی ویڈیوز ایسی ہی لے کر آپ کے لیے حاضر ہوں آپ کا بہت بہت شکریہ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو